ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के दरमियान दूसरा वनडे मैच शुरू होने में सिर्फ एक दिन का फ़र्क बाकी है। लेकिन इस दौरान पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का जो जहन है टीम मैनेजमेंट का, वो किसी हद तक चेंज हो रहा है। उसकी वजह ये है कि बहुत सारे मुबसरीन और साबिक प्लेयर्स पाकिस्तान की साबका मैच की प्लेइंग 11 के ऊपर सवालात उठा रहे हैं। इस हवाले से पाकिस्तान के मुमताज़ तजियाकार और साबिक कप्तान राशिद लतीफ़ सबसे बड़ी आवाज़ हैं, जो समझते हैं कि मेलबर्न में खेले जाने वाले पहले वनडे मैच में पाकिस्तान की प्लेइंग 11 सही नहीं थी। और इस तनाजुर में और बहुत सारे मशवरे दिए जा रहे हैं पाकिस्तान की टीम मैनेजमेंट को, और हो सकता है कि वसीम अकरम भी इस तरह ही की सोच रखते हों, जो कि फ़िलहाल मीडिया पर सामने इस तरह की वो उन्होंने कोई बात नहीं की है। लेकिन इस बात पर सभी मुतफिक दिखाई दे रहे हैं कि पाकिस्तान ने एक्स्ट्रा बैट्समैन खिलाया और अप्रोच वही रखी टुक टुक वाली, और पावर प्ले में बहुत ज़्यादा डॉट बॉल्स खेली, जिसकी वजह से एक्स्ट्रा बैट्समैन खिलाने का कोई फ़ायदा दिखाई नहीं दे रहा। और अगर टॉप ऑर्डर में 2 बैट्समैन सेट हो भी गए तो 7वें या 6ठे नंबर पर बैटिंग करने वाले स्पेशलिस्ट बैट्समैन बिल्कुल बेकार हो जाएंगे। और अगर फ़र्ज़ करें कि टॉप ऑर्डर कामयाब नहीं होता तो नीचे प्रेशर की वजह से वैसे भी बैटिंग ज़्यादा नहीं हो पाएगी। और वैसे भी देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया में हमेशा देखने में आया है कि पाकिस्तान के बॉलर्स यानी कि टेल एंडर्स ही कुछ ना कुछ रन्स करते हैं, बैट्समैनों से रन्स नहीं होते हैं। और इसके अलावा जो अहम बात है कि पाकिस्तान की टीम में जो 2 चेंजेस होने जा रही हैं, उनमें सबसे बड़ी जो चेंज है, जो कि किसी हद तक अफसोसनाक भी हो सकती है, वो नसीम शाह के हवाले से है। गो के टीम मैनेजमेंट के ज़राए ने ये इतला दी थी कि नसीम शाह की इंजरी ज़्यादा सीरियस नोयत की नहीं है लगी, लेकिन अभी भी ये इतलात आ रही हैं कि अभी भी हतमी फ़ैसला नहीं किया गया। हो सकता है कि नसीम शाह दूसरा वनडे मैच ना खेल सकें। और इसके साथ साथ फास्ट बॉलर मोहम्मद हसनैन की लाइन और लेंथ से टीम मैनेजमेंट खुश नहीं है। तो ये भी एक फैक्टर हो सकता है कि इनमें से किसी एक बॉलर को अगर बिठाना पड़ सकता है तो फिर दूसरा स्पिन ऑलराउंडर आएगा। अब स्पिन ऑलराउंडर में कौन सा ऑप्शन बेस्ट है, इसका भी हम जायज़ा लेंगे। लेकिन उससे पहले अहम बात यह है कि पाकिस्तान को जो सबसे बड़ा मसला आ रहा है वो आ रहा है ओपनिंग में। पाकिस्तान के दोनों ओपनर सैम अयूब भी, अब्दुल्ला शफीक भी, दोनों आउट ऑफ फॉर्म हैं, दोनों जदोजहद कर रहे हैं। और इसकी वजह से पाकिस्तान टीम को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। हरीफ टीम को पहले से ही पता होता है कि उनके जो ओपनिंग बैट्समैन हैं वो दबाव का शिकार हैं, उनके ऊपर वो मज़ीद दबाव डालते हैं, ज़्यादा डॉट बॉल्स गिराते हैं और उनकी विकटें बासानी गिरा देते हैं। तो पाकिस्तान को क्या यहाँ ओपनिंग में चेंज करना चाहिए? और अगर चेंज करना चाहिए तो फिर उनकी जगह किसको लाया जाए? बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान के सिलेक्टर्स ने इस बार ऐसी बोंगी मारी है कि कप्तान के पास या प्लेइंग 11 के पास ज़्यादा ऑप्शंस ही नहीं हैं। फ़र्ज़ करें ओपनिंग पोजीशन पर अगर इनमें से किसी एक को ड्रॉप किया जाए तो हसीबुल्लाह खान के अलावा आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ये अलग बात है कि हसीबुल्लाह खान का लिस्ट ए यानी कि एक रोज़ा जो रिकॉर्ड है वो इन दोनों से, अब्दुल्ला शफीक से भी और सैम अयूब से, दोनों से बेहतर है। लेकिन उन्हें मौका नहीं दिया जा रहा। उन्हें अगर पाकिस्तान टीम में मौका मिलता भी है तो सिर्फ एक मैच में मौका मिलता है। आज तक वो पाकिस्तान के लिए सिर्फ एक T20 इंटरनेशनल मैच खेले जिसमें वो 0 पर आउट हुए, दोबारा उन्हें कभी मौका नहीं दिया गया। दूसरी जानिब अगर अब्दुल्ला शफीक की बात करें तो लगातार 3 इनिंग्स में 0 पर आउट होते हैं। कैरियर का आगाज़ भी उनका 0 के साथ हुआ था T20 कैरियर का दिसंबर 2020 में। उसके बाद वो चाहे जितना नाकाम हो, लेकिन उनके अंदर एक ऐसी छुपी सलाहियत है जो कि कॉल्स करने वाले उन लोगों के आर्डर पे उनको महसूस होती है और पाकिस्तान के आने वाली हर सिलेक्शन कमेटी अब्दुल्ला शफीक को सिलेक्ट कर लेती है। पहले कहा जाता था कि ये बाबर आजम की चॉइस है, आज मोहम्मद रिजवान की कैप्टनसी में भी वो खेल रहा है। और यहाँ ये बात भी वाज़ेह कर दूँ, ये पहला मौका है पाकिस्तान की तारीख में कि पाकिस्तान की प्लेइंग 11 कैप्टन के बजाय सेलेक्टर्स यानी कि सिलेक्शन कमेटी तय कर रही है कि पाकिस्तान के हतमी 11 खिलाड़ी कौन से होंगे। यानी कि कैप्टन के हाथ पांव बंधे हुए हैं, वो अपनी मर्ज़ी से एक चेंज भी नहीं कर सकता, हत्ता कि किसी खिलाड़ी का बैटिंग आर्डर भी चेंज नहीं कर सकता। तो इस टाइम कैप्टन मोहम्मद रिजवान के बजाय सेलेक्टर्स हैं जिनकी जानिब से ये फैसले आते हैं और उनको जहाँ से ये आर्डर मिलता है वो सबको पता है।
تو اس کی وجہ سے پاکستان کا جو ٹیلنٹ ہے وہ شدید انداز میں ضائع ہو رہا ہے۔ اگر میں یہاں پر کچھ بتاؤں آپ کو کہ ایک تو یہ کہ فاسٹ بال، میں پہلے آپ کو اوپنر کی بتاتا ہوں کہ حسیب اللہ خان نے اب تک 59 اننگز کھیلی ہیں، 2301 رنز کیے ہیں، جو کہ لگ بھگ دونوں کھلاڑیوں سے زیادہ ہیں۔ دونوں کھلاڑیوں کے مجموعی رنز ملا لیں نا، دو دیگر کے عبداللہ شفیق اور سیم ایوب کے لسٹ اے کیریئر کے، ان سے زیادہ بن رہے ہیں لگ بھگ، یا قریباً تھوڑا بہت فرق ہے، تھوڑے زیادہ ہوں گے۔ لیکن ایوریج کا دیکھ لیں، 52 ایوریج ہے حسیب اللہ خان کی، 40 کی ایوریج ہے سیم ایوب کی، اور 34 کی ایوریج ہے عبداللہ شفیق صاحب کی۔ اب 34 کی ایوریج والا مسلسل کھیل رہا ہے، لسٹ اے میچز میں 9 سنچریاں کی ہوئی ہیں، حسیب اللہ خان نے 9 سنچریاں کی ہیں، جبکہ ان دونوں نے عبداللہ شفیق اور سیم ایوب کی ملائیں تو 6 بنتی ہیں، تب بھی آدھے سے تھوڑی زیادہ ہیں، یعنی کہ 2 سنچریاں صرف بنائی ہیں عبداللہ شفیق نے 28 اننگز میں، اور 36 اننگز میں 4 سنچریاں بنائی ہیں سیم ایوب نے، جبکہ حسیب اللہ خان نے 59 اننگز میں نہ صرف 9 سنچریاں کی ہیں بلکہ 10 50 بھی کی ہیں۔ اسٹرائک ریٹ ان کا سیم ایوب سے کم ہے لیکن عبداللہ شفیق سے بہتر ہے۔ تو اوورال دیکھا جائے، یعنی کہ کاغذ پر اگر ان کا سابقہ ریکارڈ دیکھا جائے تو حسیب اللہ خان زیادہ بہتر ہے۔ اور دوسرا آپشن یہ بھی ہے کہ محمد رضوان کو اگر ایز اے اوپنر ٹرائی کیا جائے، جیسا کہ وہ T20 میں کرتے ہیں، تو پھر مسئلہ صرف یہ آتا ہے کہ جو محمد رضوان کی فٹنس کا لیول ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ ایسا نہیں ہے۔ T20 میں تو چل جاتا ہے کہ وہ 20 اوور وکٹ کیپنگ کرنے کے بعد اوپننگ کرنے چلے آتے ہیں، لیکن 50 اوور وکٹ کیپنگ کرنے کے بعد ان کی فٹنس کا لیول مجھے لگتا ہے کہ اس لیول کا نہیں ہے کہ وہ ون ڈے فارمیٹ میں بھی اوپننگ کر سکیں۔ لیکن اگر حسیب اللہ خان کو کھلایا جاتا ہے تو پاکستان کے پاس دونوں آپشنز کھل جائیں گے۔ محمد رضوان اوپننگ بھی کر سکیں گے کیونکہ وکٹوں کے پیچھے پر حسیب اللہ خان ذمہ داری نبھا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر حسیب اللہ خان کو ایز اے اوپنر، ویسے بھی اوپنر ہی ہیں وہ، اگر ان کو ایز اے اوپنر کھلایا جائے، کم از کم عبداللہ شفیق کی جگہ ان کو کھلا دیا جائے یا پھر سیم ایوب کسی ایک کی جگہ ان کو کھلا دیا جائے، تو یہ اس سے پاکستان ٹیم کسی حد تک بیلنس ہو سکتی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حسیب اللہ خان ہر حال ہی میں کامیاب ہوگا، کیونکہ اس بیچارے نے ابھی تک ایک انٹرنیشنل اننگز کھیلی ہے، لیکن فرسٹ کلاس کیریئر کی کارکردگی کی بنیاد پر اور ان کی ڈومیسٹک ایونٹس میں کارکردگی کی بنیاد پر وہ زیادہ تجربہ کار، زیادہ بہتر پرفارمر ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس بیچارے کے لیے پیچھے سے کال کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اگر ان کے لیے کوئی کالز آتی تو حسیب اللہ ہر میچ میں پاکستان ٹیم کا حصہ آن میرٹ کے اوپر بن سکتا ہے موجودہ اسکواڈ میں۔ ویسے تو جب آپ کے پاس امام الحق ہوں، فخر زمان ہوں، تو پھر ان کی جگہ نہیں بنتی ہے، لیکن موجودہ جو پاکستان کا اسکواڈ ہے اس میں حسیب اللہ خان آٹومیٹک چوائس ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ انہیں بغیر کال کے، بغیر آرڈر کے انہیں پاکستان کی پلینگ 11 میں شامل نہیں کیا جا رہا۔ اور اس کے علاوہ جو دوسرا چانس ہے، ایک تو یہ کہ اگر ایک بیٹر کم کرتے ہیں تو اس کی جگہ عامر جمال کو ہونا چاہیے۔ عامر جمال کی وکالت میں اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ آسٹریلوی پچز پر خود کو منوا چکا ہے ٹیسٹ سیریز میں، اور اب ون ڈے سیریز ہے، کم از کم T20 میں نہ تو مجھے لگتا ہے کہ T20 میں موقع دیں گے اسے، اور وہ T20 کا بولر نہیں ہے۔ آپ اسے ون ڈے میں موقع دیں، ایک تو آپ کی بیٹنگ اچھی ہو جائے گی، دوسرا آپ کو 5واں اسپیشلسٹ بولر مل جائے گا۔ ابھی پاکستان ٹیم 4 بولرز کے ساتھ کھیل رہی ہے، 10 اوورز جو ہیں وہ پارٹ ٹائمر نے کرانے ہیں، تو اس طرح کوئی ٹیم جیتتی نہیں ہے۔ گزشتہ میچ بھی محمد رضوان نے اس لیے پھنسایا کہ انہوں نے پلان کر لیا تھا کہ ہم نے میچ 40 اوورز کے اندر ہی ختم کرنا ہے۔ اگر یہ میچ 40 اوور سے آگے جاتا، یا جس طرح نسیم شاہ انفٹ ہو گئے تھے، تو آپ پاکستان کے ہاتھ پاؤں پھول جانے تھے۔ یہاں پر بڑا ٹارگٹ بھی ہوتا تو بآسانی پاکستان کے خلاف بن سکتا تھا، جس طرح سری لنکا کے خلاف جو فائنل تھا، یا جس طرح دوسروں کو پٹائی لگی، آصف علی بولنگ کرانے آئے، 37 رنز دے دیے ایک اوور میں۔ تو جب آپ کا ایک کمزور پہلو، ایک کمزور کڑی ہوتی ہے، تو پھر اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑتا ہے، اور یہی چیز پاکستان کی، میں کیپٹن کا اس لیے نہیں کہوں گا کہ محمد رضوان پلینگ 11 بنا ہی نہیں رہا، یہ سلیکٹرز بنا رہے ہیں۔ عاقب جاوید، اظہر محمود، علیم ڈار، ان کا بڑا کردار ہے۔ اسد شفیق ان کے ساتھ ہیں، ٹیم کے ساتھ ٹریول کر رہے ہیں، ان کی مرضی سے، ان کو جو آرڈر ملتے ہیں اس کی مرضی سے وہ پلینگ 11 لکھ کے بتا دیتے ہیں کہ یہ کھیلیں گے۔ تو ان کو چاہیے کہ خدا را پاکستان کرکٹ ٹیم کے اوپر تھوڑا رحم کریں، ٹیلنٹ کے اوپر لیں۔ اب آتے ہیں کہ ایک تو بیٹسمین کم کر کے عامر جمال کو کھلایا جائے،
دوسرا ایک اور اسپنر ایڈ کیا جائے، یعنی کہ ایک فاسٹ بولر کم کر کے اگر ایک اسپنر کھلایا جاتا ہے تو اس میں دو ہی آپشن ہیں، فیصل اکرم ہے یا پھر آپ کے پاس عرفات مناز ہے۔ عرفات مناز کا یہ ہے کہ بولنگ میں فیصل کی اور عرفات مناز کی کارکردگی لگ بھگ ایک جیسی ہے، لیکن عرفات مناز سے ہمیں یہ ایڈوانٹیج ہے کہ ان کے اندر جہاریانہ بیٹنگ کرنے کی ایبیلٹی بھی موجود ہے، وہ اچھی بیٹنگ بھی کر لیتا ہے اور پاکستان کو اس کی اشد ضرورت ہے، اور امید کرتے ہیں کہ اس حوالے سے پاکستان کی ٹیم مینجمنٹ بھی سوچے گی۔ اور نسیم شاہ اگر باہر بیٹھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پھر عرفات مناز کا کھیلنا یقیناً ہو جائے گا یا پھر عامر جمال کا، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر ایک بیٹسمن کم کیا جاتا ہے تو پاکستان ٹیم میں دو تبدیلیاں ناگزیر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ سلیکشن کمیٹی اگر ڈٹھائی پہ اتر آئے اور اس طرح کا کوئی فیصلہ نہ کرے، وہ الگ بات ہے، لیکن دو تبدیلیاں پاکستان ٹیم میں ہونا اشد ضرورت ہے، اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے سلیکٹرز کے کانوں کے اوپر جو جوں نہیں رنگتی ہے، جوں بھی رنگے گی اور کان میں گھسے گی بھی۔